ویلکم بیک. افسوسناک خبر شامل کریں، شرخپور شریف میں موٹر وے پر مسافر بس میں آگ لگ گئی، تمام مسافروں کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں شرخپور شریف میں موٹر وے پر آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے، محسن شاد ہمارے ساتھ موجود ہیں. محسن آگاہ کیجیے گا، کیا وجوہات سامنے آئی ہیں بس میں آگ لگنے کی؟ جی، لاہور ملتان موٹر وے پر شرخپور انٹرچینج کے قریب مسافر بس میں شارٹ سرکٹ کے باعث اچانک آگ بھڑک اٹھی. آگ لگنے کے بعد بس کے عملہ نے اپنی مدد آپ کے تحت فوری طور پر بس میں سوار خواتین اور بچوں سمیت تمام مسافروں کو بحفاظت باہر نکالا. آگ کی شدت اس قدر تیز تھی کہ اس نے چند منٹوں میں ہی بس کو مکمل طور پر جلا کر تباہ کر دیا. اس حادثے کی اطلاع ملتے ہی شرخپور پولیس نے موقع پر پہنچ کر دوسری گاڑیوں کے لیے موٹر وے کو مکمل طور پر بند کر دیا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ محسن، ہمیں تمام تر تفصیلات سے آپ آگاہ کر رہے تھے. مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور جہاں کے